بابا سے بنا نارے سلوا چار دوسرے مولا علی کی شان میں عرض کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں، عرض کر رہا ہوں کہ علی کو مل گئی مرضی رب شب ہجرت، علی کو مل گئی مرضی رب شب ہجرت، جو مانگتے ہیں علی سے وہ ٹھیک مانگتے ہیں، علی کو مل گئی مرضی رب شب ہجرت، جو مانگتے ہیں علی سے وہ ٹھیک مانگتے ہیں، علی کے در کی فقیری جنہیں نصیب نہیں، علی کے در کی فقیری جنہیں نصیب نہیں، وہ لوگ سارے زمانے میں بھیک مانگتے ہیں۔ جس کی تعظیم کو اٹھتے ہو رسول
उसके दरवाजे